بزرگ صدر. السلام علیکم شیخ صاحب. رفع دین نہ کرنا اللہ اور پیارے رسول کی مخالفت نہیں ہے. میں اللہ کے گھر میں کہوں گا کہ ایک عالم جو صحیح احادیث بخاری مسلم اور تمام اس میں آئی ہوئی یہ حدیث اور صرف اس وجہ سے چھوڑ رہے ہیں کہ امام صاحب نے نہیں کیا ہے تو اللہ اور رسول کی مخالفت ہے. میں اس کی ذمہ داری کے ساتھ یہ علمی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اللہ رسول کی مخالفت ہے. ہاں اگر کوئی بھول گئے اس طرح کا, لیکن اس بنا پر کہ امام ہمارے امام کہتے ہیں کہ نہ کہو نہ اٹھاؤ اس بنا پر کر رہا ہے تو یہ شرک. پھر رسالہ کہا ہے علماء نے ان کو, پیارے رسول کی رسالت میں کسی کو اور شریک کر لیا ہم نے. اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اگر کسی عالم سے جا کر کے ذکر کریں تو اس کا جواب ان سے مانگیں کہ کیا یہ بات صحیح ہے یا غلط کہہ رہا ہے یہ بچہ یہ بوڑھا.